السلام علیکم، ویلکم کرتا ہوں آپ کو میرے چینل میں. آج کی اس ویڈیو میں میں آپ کو یوٹیمی کے کچھ اور پیر کورسز فری میں انرول کر کے دکھاؤں گا، تو چلیے سٹارٹ کرتے ہیں. تو یہ میں جیسے اپنے براؤزر میں آ چکا ہوں، یہاں پر میرے پاس جو پہلا کورس ہے یہ ہائی ریٹڈ دیکھ لیتے ہیں، دیکھ لیجیے آپ. اس کے بعد یہ جی 3 گھنٹے کا کورس ہے، اور اس پہ یہ جی بلاک چین ویب ڈیولپمنٹ. اس کے لیے بیسکس کے لیے آپ کو چاہیے ہوگی اینگولر، ریئیکٹ، اور یہ پریپیئر ٹو بلڈ ریئل بلاک چین ویب ایپ. ٹھیک ہے جی. اس کے بعد ہے جی ہمارے پاس نیکسٹ کورس جی جو ہے ماسٹرنگ ایس کیو سرور، اور یہ 2 گھنٹے کا ڈیمانڈ ویڈیو ہے، اور ڈیٹا بیس کنسیپٹ کے ساتھ اویئر ہونا چاہیے آپ کو. اچھا، اس کے بعد ہے جی ہمارے پاس یہ پائتھن اور بگنر گیٹ ٹو دا پائتھن ورلڈ. ٹھیک ہے جی، انہوں نے ہم ریئل ورلڈ اپلیکیشن بھی بنائے گا. اور اس کے بعد ہے جی فوٹو ایڈیٹنگ وتھ فری سافٹ ویئر. فری سافٹ ویئر سے فوٹو ایڈیٹنگ ہے، اور یہ 4 گھنٹے کی ڈیمانڈ ویڈیو ہے. اس کے بعد جی ہمارے پاس ہے جی سرٹیفائڈ ایتھیکل ہیکر، یہ میرے حال میں ٹیسٹ وغیرہ ہے جی، پریپریشن وغیرہ کر سکتے ہیں. اس کے بعد ہے جی انسٹاگرام فار بزنس اسٹریٹجی ٹو اسٹارٹ اپ بزنس. ٹھیک ہے، اور یہ 39 منٹس کی اور ڈیمانڈ ویڈیو ہے. اس کے بعد جی این آئی ایم اکیڈمی، اور یہ ہاٹ اینڈ نیو آپ کے پاس کورس ہے، اور یہ 70 گھنٹے کا کورس ہے جی آپ کے پاس. اس کے بعد جی ہمارے پاس ہے گوگل سلائڈ، دیکھیں جی بیسٹ سیلر کورس آپ کو بالکل فری میں مل رہا ہے. جیسے اس کی ایکچوئل پرائس اگر آپ دیکھیں 129.99 ڈالر ہے. اور ابھی ہم اسے کاپی کر کے دیکھ لیتے ہیں، لیکن یہ دیکھ لیں اگر آپ اس کا کاپی کو ہٹا دیں گے تو اس کی ویلیو آپ چیک کریے گا 129 ڈالر کی، یہ آپ کو بالکل فری میں مل رہا ہے. اس کے بعد جی ہمارے پاس ہے جی ایڈوانس ویڈیو مارکیٹنگ فار بگنرز، یہ بھی 99 ڈالر کا کورس ہے جی، فری میں مل رہا ہے. ایک ون ڈے لیفٹ ہے جی، آپ اس کو جلد جلدی انرول کر لیں. اس کے بعد جی ہمارے پاس امیزون ایف پی اے، اگر آپ امیزون ایف پی اے کرنا چاہتے ہیں تو یہ کورس آپ کے لیے بیسٹ ہے. اچھا جی، اس کے بعد ہے جی ہمارے پاس گوگل کروم ایکسٹینشن ڈیولپمنٹ فار یو. ٹھیک ہے جی، اس کے لیے آپ کو بیسک ایچ ٹی ایم ایل اور جاوا اسکرپٹ کا نالج ہونا پڑے گا. اس کے بعد جو ہمارے پاس سمپل ایڈوانس ٹاپک آف اینیمیٹنگ 2D کریکٹر، یونٹی میں کچھ کریکٹر ڈیولپ کرنے ہوں گے، تو اگر آپ انٹرسٹ رکھتے ہیں تو آپ اسے بھی رول کر سکتے ہیں. پھر جو ہمارے پاس اگر آپ فری لانس سے کرنا چاہتے ہیں تو یہ کورس آپ کے لیے بیسٹ ہے. 2 گھنٹے کا کورس ہے، کوئی لمبا چوڑا کورس نہیں ہے، آپ جلدی سے اسے رول کر سکتے ہیں. اس کے بعد ہمارے پاس لاسٹ میں جو ہے وہ ہے یونٹی سے یونٹی 3D کارڈ گیم بیٹل ہے، جس سے آپ دیکھ لیں جی 16 گھنٹے کا کورس ہے جی لگ بھگ، اور یہ اس میں سب کو جو آپ کو اسٹیپ بائی اسٹیپ آپ کو بتایا جائے گا. تو امید کرتا ہوں ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، اگر پسند آئی ہے تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے، اور ساتھ میں بیل آئیکن ضرور پریس کیجیے. شکریہ.